बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इमरान भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज साबिक वज़ीर-ए-आज़म और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर मियां नवाज शरीफ जो हैं वो मीडिया पर आए और उन्होंने गुफ्तगू की और इमरान खान के ऊपर तनकीद की। चुपके से वो इमरान खान की बातें भी सुनते रहते हैं, उनकी स्टेटमेंट भी सुनते रहते हैं और ऐसा लगता है कि जिस तरह वो जितनी भी समातें हैं जो इमरान खान से मुतल्लिक है उसका मुकम्मल नॉलेज रखते हैं, उसके ऊपर मुकम्मल उनकी निगाह होती है। तो इससे कबल भी जब यानी कि उन्होंने हल्फ उठाया था 28 मई को अपनी सदारत का मुस्लिम लीग नून की, तो उस वक्त भी उन्होंने इमरान खान के ऊपर तनकीद की थी। इमरान खान ही इनकी तकरीर का महवर, मरकज़ और मंबा होता है। तो आज भी उन्होंने गुफ्तगू की तो इमरान खान के ऊपर बज़ाहिर ऐसा लगता है कि वो इमरान खान के ऊपर मुकम्मल नज़र रखे हुए हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी और मियां नवाज शरीफ भी, क्योंकि इमरान खान के ऊपर पूरी कौम नज़र रखे हुए, पूरा सिस्टम नज़र रख रहा है उनके ऊपर। और उनकी एक एक गुफ्तगू, एक एक जुमला, एक एक बात, उनके लिबास है वो डिस्कस होता है। तो शायद मियां नवाज शरीफ भी आजकल हैं उनके कारकुन, वर्कर्स या सपोर्टर्स बने हुए हैं जो उनको डिस्कस करते हैं। ये इसके ऊपर गुफ्तगू करूँगा और उसके साथ साथ एक बरीक वारदात जो रात के वक्त डाली गई है, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने मिलकर मिली भगत से ये वारदात डाली है और ज़ुबानों के ऊपर ताले लगाने का ये एक अमल है जो दोनों जमातों ने मिलकर किया। और फिर मौलाना फजल रहमान और पीटीआई क्या होने जा रहा है इनके दरमियान, किस तरह के मामला। और उसके बाद ख़ास तौर पर इमरान खान के जो फोकल पर्सन है अज़हर मशवानी, उनके दो भाइयों को उठाया गया है, यानी कि वो दोनों भाई जो हैं वो लापता हैं। इससे कबल अज़हर मशवानी उनको भी लापता किया गया था, फिर वो आए, फिर इस तरह उनके दूसरे भाई को, उनके वाले साहब को। तो वो थोड़ी सी डिटेल उसका अज़हर मशवानी के घर रखूँगा। तो गुफ्तगू का आगाज़ मैं अज़हर मशवानी से ही करता हूँ, क्योंकि इमरान खान के फोकल पर्सन भी और पीटीआई की जो सोशल मीडिया है उसको भी वो डील करते हैं। और इन दिनों वो जो है वो भी मुल्क से बाहर हैं, रूपोशी है उन्होंने इख्तियार की हुई है। 9 मई के वाक़यात के बाद से ये सिलसिला जो है वो जारी है। तमाम अज़हर मशवानी जो हैं उनको 23 मार्च 2023 को, यानी कि उनको उस वक्त यानी कि 9 मई से कबल ही अज़हर मशवानी जो है वो लापता हो गए थे और तकरीबन एक हफ़्ता वो लापता रहे। और उनकी अहलिया ने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को उस वक्त के ख़त भी लिखा था उनकी बाजियाबी के लिए कि उनका पता करवाया जाए, उनकी कहाँ पे हैं, उनको पेश किया जाए कोर्ट। अगर किसी इदारे ने उठाया तो कोर्ट में पेश किया जाए, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। उसके बाद हमने देखा कि तकरीबन एक हफ़्ते बाद जो अज़हर मशवानी जो है वो खुद ही घर पहुंच गए थे। और फिर 9 मई का वाक़या होता है। 9 मई के वाक़े यानी कि 10 मई को, 9 मई के बाद 10 मई को उनके भाई प्रोफेसर ज़हूर उनको उठा लिया जाता है, वो लापता हो जाते हैं। तो वो केस भी काफ़ी चलता है अज़हर मशवानी की जानिब से, उनकी अहलिया की जानिब से। अज़हर मशवानी तो रूपोश हो जाते हैं, फिर फैमिली की जानिब से इसको उठाया जाता है, अदालतों का रुख किया जाता है, FIR दर्ज करवाई जाती है, थाना ग्रीन टाउन में FIR होती है प्रोफेसर ज़हूर की लापता होने की। ताहम किसी इदारे की जानिब से उनकी वो जो है कि कस्टडी जो है हिरासत में उनको लिए जाना है उसको ऑन नहीं किया जाता, कोई इदारा उनको ऑन नहीं करता कि हमारे पास है वो है। इसी तरह फिर कोर्ट में मैटर जाता है, तो कोर्ट में भी यही जब IG पंजाब को बार बार बुलाया जाता है लाहौर हाई कोर्ट में कि कहाँ एक लाहौर का शहरी, एक पाकिस्तानी शहरी वो लापता है, उसके बारे में किसी को पता ही नहीं है कि वो कहाँ गया, किसने उठाया, कोई अता पता उसका मालूम नहीं होता। तो बार बार जो पुलिस है वो जो एक मौक़िफ़ इख्तियार करती है कि हमारे पास नहीं है, एजेंसीज़ के पास नहीं है, हमें कोई पता नहीं है कि वो कहाँ है। ताहम फिर खुद ही फैमिली जो है वो स्ट्रगल करती है, सारी मसाइब जो बर्दाश्त करती है, मुश्किलें बर्दाश्त करती है। उसके बाद जो है प्रोफेसर ज़हूर जो हैं वो तकरीबन 5 माह बाद यानी कि 144 दिन या 145 दिन के बाद जो है वो वापस आ जाते हैं अपने घर में और उनको 10 मई को यानी कि उठाया गया था। तो फिर हम देखते हैं कि अज़हर मशवानी की जो फैमिली है इनकी मुश्किलात कम नहीं होती, इनकी मुश्किलात उसी तरह सिलसिला चलता रहता है। फिर अज़हर मशवानी की जो अहलिया हैं उनका नाम जो है वो ECL में डाल दिया जाता है कि यानी वो बैरून मुल्क नहीं जा सकती, सफ़र नहीं कर सकती और इसके लिए भी वो अदालतों का रुख करते हैं। अदालतों में अदालती अहकामात के बावजूद जो है उनका नाम जो है एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से नहीं निकाला जाता, ब्लैक लिस्ट में नाम उनका रहता है। कोर्ट की ऑर्डर की वायलेशन होती है, फिर FIA जो है जो इदारे हैं वो एक रिपोर्ट जमा करवाते हैं जिसमें वो कहते हैं जी इनका नाम नहीं है, लेकिन उसके बावजूद नाम होता है। फिर कोर्ट में जाते हैं अज़हर मशवानी की अहलिया, तो फिर कोर्ट से उनका नाम निकालने के अहकामात जो हैं वो सामने आते हैं। फिर इसी तरह अज़हर मशवानी के जो वालिद हैं उनको भी यानी उनकी फैमिली की जानिब से मौक़िफ़ है कि 3 दिन वो भी लापता रहते हैं। तो उसके बाद 3 दिन के बाद उनको छोड़ा जाता है और फिर वो घर आते हैं। और अज़हर मशवानी ने भी 8 दिन जो है इसी तरह
लापता गुमशुदगी में दिन गुजारे। अब एक बार फिर जो है एक पीटीआई की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि एक नई लहर जो आई है तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के अगेंस्ट, उनके कारकुनान के अगेंस्ट, उनको दोबारा हिरासत में लिए जाने के लिए, कारकुनान को उठाने के लिए पीटीआई की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है। तकरीबन 2 रोज़ कबल जो है अज़हर मशवानी के दोनों भाई प्रोफेसर ज़हूर को और प्रोफेसर मज़हर को घर से वो उनका मौक़िफ़ उनकी फैमिली का कि सीटीडी के एहलकार जो हैं वो लेकर गए हैं, उनको उठाकर लेके गए हैं। उसके बाद उन्होंने जो है अगले दिन ही लाहौर हाई कोर्ट में पिटीशन दायर की कि उनको बाजियाब कराया जाए और पता चले कि उनके ऊपर केस क्या है, कौन उनको उठाकर ले गया, किसके पास है। तो फिर वो जो कार्रवाई है वो अदालत में भी रिपोर्ट जमा कराई जाती है कि कोई इदारा उसको ऑन करने के लिए तैयार नहीं होता। उनकी फैमिली जो है वो बारहा इस चीज़ का मामला मुद्दा उठा रही है कि अगर हमारे लोगों के खिलाफ कोई केसेस है, कोई एफआईआर है, एटलीस्ट उनको कोर्ट में पेश किया जाए। तो होना भी ऐसा चाहिए, अगर किसी के खिलाफ कोई कंप्लेंट है, किसी मुकदमे में वो नामजद है, तो उनको कोर्ट में पेश करें, कानूनी तरीकाकार इख्तियार किया जाए। इस तरह शहरियों को लापता करना या शहरियों का गुमशुदा हो जाना एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है रियासत पाकिस्तान के ऊपर उठता है कि पाकिस्तान में किस तरह का कानून है, क्या चीज़ें चल रही हैं। तो यकीनन इदारों को, अगर किसी के पास है, इदारे तो इसको ऑन नहीं कर रहे जो लाहौर हाई कोर्ट में कहा गया, लेकिन फिर भी जो समाअत मुलतवी की गई और एक रिपोर्ट जमा करवाने का कहा गया कि पुलिस की जानिब से, पुलिस को कोर्ट की तरफ से कि आप इसकी रिपोर्ट मुकम्मल तौर पर जमा करवाएं कि अज़हर मशवानी के दोनों भाई किधर है। जबकि उनकी फैमिली का मौक़िफ़ है कि रात को डाले आए थे, सीटीडी के एहलकार थे, वो उनको लेकर गए और सीटीडी की जानिब से, पुलिस की जानिब से जो रिपोर्ट जमा करी उसमें वो उनके पास नहीं है। तो ये सारी स्टोरी है। और अज़हर मशवानी जो है इसके ऊपर उन्होंने जो है एक ट्वीट भी किया और अपने उस ट्वीट में उन्होंने कहा कि मेरा जो जुर्म है, यानी कि मेरे भाइयों को, मेरी फैमिली को जो सज़ा दी जा रही है वो ये है कि मेरा ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। इमरान खान का साथी हूँ, वो 2008 से सोशल मीडिया पर, वो 2011 से मैं ट्विटर यूज़ कर रहा हूँ। उन्होंने कहा कि मेरे हल्का अहबाब में मेरे सारे जो दोस्त हैं, जो उनकी कंपनी है, वो सारे जानते हैं कि मैंने हमेशा पाकिस्तानियत का दर्स दिया, पाकिस्तानियत का प्रचार किया, पाकिस्तानियत का ही मैसेज है वो अपने दोस्तों के साथ डिस्कस करता हूँ। उन्होंने कहा कि इमरान खान का भी यही मैसेज है कि सबसे पहले पाकिस्तान है, पाकिस्तानियत के साथ मोहब्बत, पाकिस्तान के कानून और आइन के फॉलो करने का दर्स है उनका। तो उन्होंने कहा हम भी इसी चीज़ पर यकीन रखते हैं। और उन्होंने कहा कि मेरी फैमिली इसलिए निशाना बनाया जा रहा है कि शायद मेरी जो वाबस्तगी है वो तहरीक इंसाफ के साथ है, मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूँ, इस वजह से जो है मेरी फैमिली को और मुझे हरासा किया जा रहा है। और उन्होंने अपनी सारी फैमिली का जो डाटा, वो यानी कि जो मैंने आपसे डिस्कस किया वो पहले भी बताया उन्होंने। तो उन्होंने कहा कि हम इमरान खान के साथ खड़े हैं, कभी फ़ौज के खिलाफ नहीं, ना इमरान खान कभी फ़ौज के खिलाफ गया है, तो हमने तो हमेशा मुल्क का और हुब्बुल वतनी का दर्स दिया है। तो ये अज़हर मशवानी की फैमिली है उनके साथ ये। और इसी तरह आज तहरीक इंसाफ की जानिब से एक और उनकी तरफ से मौक़िफ़ आ रहा है कि उनको एक और रहनुमा लाहौर से अब्दुल करीम खान, उनको भी उठाया गया, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मौक़िफ़ है। तो इस तरह लगता है कि एक सिलसिला दोबारा शुरू हुआ है तहरीक इंसाफ के अगेंस्ट। पुलिस की जानिब से उनको लोगों को हिरासत में लेने का 9 मई के वाक़यात में नामज़द किया। हमने इससे कबल देखा कि अज़हर मशवानी का वाक़या के भाइयों का जो मामला था उस पंजाब असम्बली में भी उठाया गया। गुज़िश्ता रोज़ पंजाब असम्बली में मामला उठाया था। मलिक अहमद खान बच्चन ने, अपोजिशन लीडर जो पंजाब असम्बली है, उन्होंने जब सवाल उठाया था कि हमारे लोगों को अब फिर दोबारा जो है वो हिरासत में लिया जा रहा है। उनकी मिसाल दी उन्होंने, खासतौर पर अज़हर मशवानी के भाइयों की, दोनों भाइयों की, उनको हिरासत में लिया गया जिनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, जिनके रियासती अमूर से कोई ताल्लुक नहीं है, दोनों शोबा तदरीस से वाबस्ता हैं। और उनको इस बात की उन्होंने कहा कि सज़ा दी जा रही है कि इमरान खान के फोकल पर्सन अज़हर मशवानी के दोनों भाई हैं। तो इस वजह से, और फिर खास तौर पर उन्होंने आलिया हमजा का और सनम जवेद का भी जिक्र किया कि उनको भी हिरासत में लिया गया। कोर्ट ने उनको जो है वो ज़मानतें दी हैं सरगोदा से, फिर उनको बाद गुजरांवाला पुलिस में ले जाया गया। तो ये मामला पंजाब असम्बली में भी उठाया गया और इसको फिर पंजाब हुकूमत ने तो डिसऑन कर दिया, उन्होंने इसको ऑन नहीं किया कि हम लोग इसके पीछे नहीं है। तो काफ़ी फिर उसके बाद बहस व तकरार हुई। तो अब जो नज़रें हैं वो कोर्ट के ऊपर है सारे कि आखिर क्या वजह है, अब क्यों तहरीक इंसाफ के खिलाफ ये कुछ किया जा रहा है, कि कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। तो मामला बहरहाल कानून और आइन की हदूद में रहने चाहिए। अगर किसी के खिलाफ कोई पर्चा है, किसी के खिलाफ कोई मुकदमा है, किसी मुकदमे में वो नामजद है, तो उसको बिल्कुल कानून और आइन के मुताबिक आप ट्रीट करें। हिरासत में लिया है तो उसको पेश करें अदालतों में सब कुछ हो। तो ये सारा मामला अदालतों के ऊपर है, अदालतों से उम्मीद लगा के बैठी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इमरान खान ने भी कहा था कि हमें उम्मीद जो है वो आप सुप्रीम कोर्ट से, सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रहे हैं। ये तो आज की यानी कि एक मौक़िफ़ जो तहरीक इंसाफ की जानिब से आ रहा है कि किस तरह वो लोग परेशान है अपनी फैमिलीज़ के हवाले से लोगों के लिए। अच्छा, दूसरी जानिब एक और काम बढ़ा हुआ है, वो ये कि मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं आज उन्होंने एंट्री डाली है और वो आज मैदान में आए हैं और उन्होंने गुफ्तगू की है। और उनकी गुफ्तगू का मरकज़ था वो इमरान खान था। गुज़िश्ता दिनों जब उन्होंने
مسلم لیگ نون کی صدارت سنبھالی 28 مئی کو، اس دن بھی عمران خان ان کی گفتگو کا مرکز تھا. اچھا، عمران خان کے اوپر ان کی پراپر نظر ہے، عمران خان کی ایک ایک سٹیٹمنٹ کو وہ سنتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں. یہ ان کی گفتگو سے بالکل لگا ہے جو آج میں گفتگو کی ہے. عمران خان نے کہا تھا کہ مجھے کوئی ایسی نہیں ملا یا مجھے نواز شریف کی طرز کی سہولیات نہیں ملی، تو آج نواز شریف صاحب جو ہے انہوں نے باقاعدہ جو عمران خان کے اس بات کو رسپونڈ کیا کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، آپ کے کمرے میں ایک اے سی لگا یا 2 اے سی لگا، میں کچھ نہیں کہوں گا، میں آپ کے اے سی نہیں ترواؤں گا، آپ نے تو کہا تھا کہ میں ان کے اے سی تروا دوں گا. تو یہ یعنی کہ انہوں نے رسپونڈ کیا ہے عمران خان کو. تو اس سے بظاہر یہ لگتا ہے کہ جس طرح وہ ساری مسلم لیگ نون جو ہے وہ عمران خان کے گرد ہی، ان کی سیاست بھی ان کے گرد گھوم رہی ہے، جو پاکستان کے نظام ہے اس کی سیاست بھی جو ہے وہ عمران خان کے ارد گرد گھومتی ہے، چاہے وہ اچھائی میں ہو، برائی میں ہو، تنقید ہو، مثبت ہو، منفی ہو، ہر پہلو جو ہے وہ عمران خان کے ارد گرد ہی گھوم رہا ہے سارا. تو میاں نواز شریف کی تقریر کا بھی ہدف جو ہوتا ہے وہ عمران خان ہے. عمران خان کے اوپر انہوں نے تنقید کی اور سارا وہ اپنا انہوں نے یاد کرایا کہ میرے ساتھ کیا ہوا. اچھا، ایک چیز جو ہے میاں نواز شریف کے ذہن میں شاید بٹھا دی گئی ہے، یا ان کے ارد گرد کے جو لوگ ہیں، جو ان کے مشیران ہیں، وہ ان کو بتاتے ہیں کہ میاں صاحب آپ کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے، آپ کے ساتھ بہت زیادتی ہے، 90 کے علا سے لے کے اب تک آپ کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے، آپ کو نکالا جاتا ہے. اور میاں صاحب شاید اسی مائنڈ کے ساتھ ابھی تک چل رہے ہیں، اسی 80 90 کی سیاست کا جو ہے ان کا ذہن ہے، اس کو کہ مجھے کیوں نکالا. میاں صاحب کا آج بھی یہی ہے کہ مجھے کیوں نکالا. میاں صاحب نے کہا کہ اگر مجھے اقتدار سے نہ نکالا جاتا تو آج پاکستان ترقی کر رہا ہوتا. اچھا، میاں صاحب کو اقتدار کے علاوہ کچھ نہیں نظر آ رہا، اور یہی اقتدار میاں صاحب اقتدار میں نہ ہوں تو باہر بیٹھے تھے، لندن تھے، اور جب اقتدار میں ان کی پارٹی آتی ہے تو واپس آ جاتے ہیں، اور واپس میں آ کے پھر سارے پروٹوکول ساری چیزیں وہ انجوائے کرتے ہیں. تو اب کیونکہ ان کی پھر پارٹی ہے تو پھر وہ سارا پروٹوکول وہ ہر چیز انجوائے کر رہے ہیں. تو ہم اب یہ ہے کہ فرق یہ ہے کہ اب میاں نواز شریف اقتدار میں، یعنی کہ ذاتی حیثیت سے میاں صاحب کے پاس کوئی سرکاری عہدہ نہیں ہے. اب پنجاب میں ان کی بیٹی کی گورنمنٹ ہے اور وفاق میں جو ان کے بھائی کی گورنمنٹ ہے. اب وہ کہتے ہیں جی یہ دونوں بڑی اچھی حکومتیں چلا رہے ہیں، روٹی سستی کر دی ہے. میاں صاحب کو یہ بتایا، میاں صاحب بڑے خوش ہوئے. مریم نواز پاپا کو لے کر تندور پر گئی تھی تو پاپا وہاں پہ روٹی کا وزن جو ہے وہ دیکھ رہے تھے، تو وہ بڑا میاں صاحب کے ذہن میں ابھی تک بات بیٹھی ہے. میاں صاحب کو کاش یہ بھی بتایا جاتا کہ میاں صاحب کسان رول رہا ہے، میاں صاحب کسان پریشان ہے، میاں صاحب کسان کی جو گندم ہے وہ کوئی خرید نہیں رہا. کسان اس کی مہنگی جو کھاد ہے وہ دی جاتی ہے، مہنگی ادویات دی جاتی ہے. آپ کو یہ تو بتا دیا گیا کہ روٹی سستی کر دی گیا. اس روٹی کو پیدا کرنے والے جو اس کے پروڈیوسرز ہیں ان کی کیا سچویشن ہے، ان سے تو پوچھیں. کبھی میاں صاحب تندور پہ گئے، کسی کسان کے پاس بھی جائیں، وہ آپ کو بتایا کہ میاں صاحب کی بیڑا غرق کر دیتا ہے تہاڈی بیٹی نے پنجاب دے وچ آ کے کساناں دا. کسانوں کو آپ پروٹیسٹ نہیں کرنے دیتے، ان کو احتجاج نہیں کرنے دیا جاتا، ان کو اپنا دکھڑا سنانے کی اجازت نہیں ہے. آپ ان کو مارتے ہیں، ان کے گھروں پہ کریک ڈاؤن کر دیتے ہیں، ان کو اٹھوا لیتے ہیں، تباہی مچا رہے ہیں ان کے گھروں میں. آپ کہتے ہیں کہ روٹی سستی ہوگی. میاں صاحب کو بہت مس گائیڈ کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے. اور اسی طرح میاں صاحب سمجھتے کہ شاید شعبہ صحت میں بھی بڑا انقلابی اقدام آ رہا ہے. شعبہ صحت کے بعد میاں صاحب آپ کے سیکٹری ہیلتھ کو لوگوں نے دھکے مار دیے، دھکے دیے ان کو، ان کی گاڑی کے آگے لیٹ گئے ہیں. میلسی میں وہ گئے ہیں، تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میلسی میں، وہاں پہ میاں صاحب 3 ماہ کی تنخواہیں نہیں دی گئی، وہاں پہ ادویات نہیں ہیں. آپ کے سیکٹری ہیلتھ پنجاب کو وہاں سے جان چھڑا کر بھاگنا پڑا. لوگوں نے گاڑی روک لی، گاڑی کے آگے لیٹ گئے لوگ. آپ کو پتہ نہیں کون بتا رہا ہے کہ شاید دودھ کی نہریں بہنا شروع ہو گئی ہیں جب آپ کی پنجاب کی گورنمنٹ آ گئی. ہاں، میڈیا کے اوپر اگر آپ کو لگتا ہے کہ ٹی وی چینل ہیں تو ٹی وی چینل کو تو آپ نے کنٹرول کیا ہوا ہے. ٹی وی چینل کو کنٹرول کرنے کی مہارت ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس. وہ تو آپ کو سب اچھا دکھائیں گے کہ بہت اچھا ہو گیا، ریلیف ہی ریلیف ہے، عوام کو سہولیات ہی دی جا رہی ہیں، سبسڈی ہے. حقیقت کچھ اور ہے. میاں صاحب کو شاید ان کو خوش رکھنے کے لیے سارا مسلم لیگ نون کی جانب سے کیا جاتا ہے، اور بیٹی ہے ان کی پنجاب میں جو وزیر اعلیٰ ہے تو اس لیے ان کو اچھا لگتا ہے کہ بیٹی کو وزیر اعلیٰ دیکھتے ہیں. لیکن حقیقت میں میاں صاحب ایسا کچھ نہیں ہے جس طرح آپ کو بتایا جا رہا ہے. بہت برے حالات ہیں لوگوں کے، لوگ بد دعائیں دے رہے ہیں آپ کو. بجلی کی قیمت ہر دوسرے تیسرے دن بڑھا دی جاتی ہے، لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے بجلی کی. ان لوگوں کو جو بجلی کا بل ریگولر دیتے ہیں وہ بیچارے رو رہے ہیں کہ ہم تو بجلی کا بل ریگولر دیتے ہیں، پھر ہماری بجلی کیوں نہیں آتی. آپ کو پتہ نہیں کون اندر بیٹھے بند اے سیوں میں بتا دیتا ہے کہ بڑے اچھے حالات ہیں، عوام کو سکھ کا سانس آ رہا ہے. عوام کے پوچھے تو صحیح، آپ تو عوام میں جا ہی نہیں سکتے. آپ تو جاتے ہی وہاں پہ جہاں مخصوص لوگ آپ کے ہوتے ہیں، آپ کے ورکر کارکن، وہ بھی آپ نے پہلے بلائے ہوتے ہیں. پھر مکالمہ اس سے کیا جاتا ہے جس کو پہلے سکھایا جاتا ہے، وہ گفتگو کرتا ہے، وہ اتنی سی بات کرتا ہے آپ کو. آپ اوریجنل عوام میں جائے تو صحیح. آپ شکوہ کرتے ہیں کہ میرے لیے عوام نہیں نکلی تھی، میں جو 3 بار ہٹا دیا گیا. میاں صاحب عوام کس طرح نکلے؟
آپ جو آپ کو نکالتے ہیں آپ ان کے ساتھ دوبارہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں, وہی اقتدار میں آ کے آپ کو لاتے ہیں تو آپ بیٹھ جاتے ہیں. 8 فروری کو کیا ہوا میاں صاحب, آپ کے لیے عوام نکلتی, آپ 8 فروری کو کہتے میں نہیں بیٹھنا چاہتا ان لوگوں کے ساتھ جو مجھے دوبارہ لا کے بٹھا رہے ہیں. آپ انکار کر دیتے, ہاتھ کھڑے کر دیتے, پھر آپ شکوہ کرتے, لوگوں کو کہتے کہ دیکھو آپ کیوں نہیں نکلتے میرے لیے. یہ شکوے اس وقت ہوتے ہیں جب آپ پبلک کے ساتھ ہو. آپ کو تو اقتدار کس سے غرض ہے, آپ کو پبلک سے غرض رہ ہی نہیں گئی. یہ میں آپ کی باتوں سے بتا رہا ہوں آپ کو. آپ کیوں کھڑے ہو گئے 8 فروری کو؟ آپ کھڑے لوگوں کے ساتھ, عوام کے ساتھ, پبلک مینڈیٹ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. کب تک آپ اس طرح چلتے رہیں گے؟ پھر آپ یہ شکوہ کرتے ہیں کہ ہمیں جو ہے لوگ سپورٹ نہیں کرتے, ہمارے لیے باہر نہیں نکلتے. آپ تو ایک لمحے کے لیے لوگوں کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے, تو لوگ کیوں کھڑے ہو؟ آج لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہو رہے ہیں جو پبلک کے لیے کھڑا ہوا ہے, اندر بیٹھا ہوا ہے. وہ کہتا ہے میرا مینڈیٹ واپس کرو, میرے لوگوں کو چھوڑو, آپ کی یہ ڈومین نہیں ہے, آپ اس چیزوں کو کنٹرول نہ کریں. وہ کہتا ہے میرے پلیٹس کم نہیں ہوئے, میں نے باہر نہیں جانا, میں نے یہیں رہنا ہے, مجھے یہی اس ملک میں مرنا ہے. آپ لوگوں کو وہ مصیبت آتی ہے, باہر چلے جاتے ہیں. لوگ پھر کس طرح نکلے, کس وجہ سے نکلے؟ کوئی وجہ تو ہو لوگوں کو نکلنے کے لیے. اب کیا کس طرح کہیں گے؟ لوگوں کو کہتے ہیں آپ باہر نکلیں, مصیبتوں میں آئیں. وہ لوگ مصیبتیں برداشت کریں, آپ باہر چلے جائیں, آپ کے بچے باہر چلے جائیں. اب تو سارا خاندان باہر چلے جاتا ہے. آپ پبلک کے لیے, جس دن آپ کی سیاست پبلک کے لیے ہوگی اس دن لوگ آپ کے لیے نکلیں گے. آپ کو بہت مس گائیڈ کیا جا رہا ہے, حقائق سے دور رکھا جاتا ہے. حقائق کے ساتھ جینا سیکھیں, آپ کے لیے سیاست اور آپ کی فیملی کے لیے سیاست مزید اچھی ہو جائے گی. اور اس کے بعد پھر اگر آپ عوام کی بات کرتے ہیں, عوام ہی کا گلا گھونٹنے کے لیے آپ کی بیٹی نے قانون پاس کر دیا پنجاب میں حد عزت بل کے نام سے, جو 3 قانون پہلے ہی پاکستان میں موجود ہے, اور مسلم لیگ نون کے ساتھ پیپل پارٹی بھی اس میں شامل ہے. پنجاب حد عزت بل کے اوپر پہلے آپ کی گورنمنٹ نے بل پاس کروایا پنجاب اسمبلی سے, پھر آپ نے اس کو روکے رکھا. پیپل پارٹی اس پہ خاموش رہی. پیپل پارٹی کے 5 ارکان آئے, انہوں نے ووٹنگ بھی دی, حاضری بھی ہے ان کی ایوان کے اندر اس دن جس دن یہ بل پاس ہوا. پیپل پارٹی اس کے بعد موقف اختیار کیا, ہم تو اس کے ساتھ ہی نہیں ہے. آپ نے مخالفت کہاں پہ کی؟ کس پلیٹ فارم پہ اوپر اس کو روکا؟ کہاں پہ کہا کہ ہم اس کو مخالفت کریں گے, ہم چیلنج کریں گے, ہم نہیں اس کا حصہ بنیں گے؟ اب تو خاموش ہو گئے. جب بل پاس ہو گیا اس کے بعد آپ نے پریس ریلیز جاری کر دی, رونا دھونا شروع کر دیا, آپ بھی ان کے ساتھ ہیں. پھر اس کے بعد ڈبل گیم شروع کی. آپ کو پتا تھا کہ پیپل پارٹی کے ساتھ ملی بھگت ہے ان کے ساتھ, یہ تو ایک دوسرے کے خلاف جا ہی نہیں سکتے, ایک دوسرے کے اگینسٹ کھڑا ہی نہیں ہو سکتے. پھر کیا ہوا جی, قائم مقام گورنر پنجاب بنے ہیں ملک احمد خان صاحب, جس کل ہی ان کے پاس چارج ہے گزشتہ روز, انہوں نے اسی دن دستخط کر دیے. پیپل پارٹی نے کہا جی ہم تو یہاں پہ نہیں, ہمارا گورنر نہیں تھا, ساری ملی بھگت تھی. آپ نے اس وقت کیوں نہیں سٹانس لیا, اس کے خلاف کیوں نہیں کھڑے ہوئے؟ اب اگر آپ کہتے ہیں اب جائیں, اب کورٹ میں جائیں, فریق بنے, اس کا حصہ بنے, اس کے خلاف پٹیشن فائل کریں کہ بھئی ہم اس کو اگینسٹ ہے, اس کے نہیں مانتے. یہ سارا منافقین جو ہیں وہ منافقانہ رویہ پیپل پارٹی نے اختیار کیا. نون لیگ کی تو کنٹرول کرنا میڈیا کو مینجمنٹ ہی ان کی گورنمنٹ چلتی ہی اسی بنا پہ, کوئی میڈیا کنٹرول کرتے ہیں, میڈیا مینجمنٹ کرتے ہیں, وہ میڈیا کے سر پہ وہ گورنمنٹ کرتے ہیں, اور ابھی وہی پالیسی ہے. اب ان کی بیٹی پنجاب میں میاں صاحب کی, وہ تو کسی کو برداشت ہی نہیں کرتی, وہ کسی کا جواب دینا گوارا نہیں کرتے. تو اب یہ سارا سسٹم ملی بھگت, میاں صاحب یہ ساری چیزیں آپ کی گورنمنٹ میں, آپ کی بیٹی اور آپ وفاق میں ہو رہی ہیں. آپ کو یہ شکوے گلے اس وقت جب ان کا سارا کا آپ انالیسس کریں کہ آپ کر کیا رہے ہیں عوام کے ساتھ. بولنے کی آزادی چھین رہے ہیں, مہنگائی نے تو بیڑا غرق کر دیا. اب لوگوں نے سانس لینے پہ بھی ٹیکس لگائیں گے. ابھی جو سولر پہ ٹیکس لگا رہے ہیں آپ نے, سانس لینے پہ بھی ٹیکس لگائیں گے. عوام کے اوپر رحم کریں. اور لاسٹ میں صرف اب پی ٹی آئی مولانا فضل الرحمان یہ جی پینگیں بڑھ رہی ہیں, اور پی ٹی آئی مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ ایک کہہ لیں کہ اسٹیج پہ پہنچ چکے ہیں کہ جب وہ ایک ایگریمنٹ کرنے جا رہے ہیں کہ کس طرح اب جو اپوزیشن اور مل کے کام کرے گی, اور ایک ایگریمنٹ ہوگا اور ڈیٹرم ایگریمنٹ ہوگا. اس میں سب سے پہلے یہ چیز ہوگی, دستخط ہوں گے عمران خان, کیونکہ عمران خان کی گارنٹی مولانا فضل الرحمان نے پہلے ہی کہا تھا کہ اب بات وہ کمیٹی کرے جس کو عمران خان نے اختیار دیا ہو. یعنی کہ ہم بیٹھ کے ایک محفل میں ٹی آر سیٹ کر رہے ہیں, تو یہ نہ ہو کہ وہ کمیٹی یا وہ رکن پی ٹی آئی کی جو نمائندہ ہے وہ کہیں کہ ہم عمران خان سے اس کی اجازت لے کے آئیں گے, تو پھر نہیں, انہوں نے کہا اس وقت سارا آپ کے پاس اختیار ہو جائے, آپ کی دستخط ہونے چاہیے. تو عمران خان اور مولانا فضل الرحمان جو ہے ایک معاہدے پہ دونوں کے دستخط ہوں گے جو پی ٹی آئی کرنے جا رہی ہے. اب کیونکہ مولانا کو پتہ ہے کہ میری جو سیاست ہے وہ بھی ختم ہو چکی ہے, وہ ختم ہو جائے گی. اگر وہ اسی طرح پی ڈی ایم کے مسلم لیگ نون کے ساتھ پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھیں گے تو ان کا ووٹ بینک
تو وہی مذہبی سا رہے گا, لوگ نہیں سپورٹ کریں گے, کم ہوتے جائیں گی چیزیں. تو اب جو ایک موومنٹ بنی ہوئی ہے, تو وہ موومنٹ جو پی ٹی آئی چلا رہی ہے اس کا حصہ بنا جائے اپنی سیاست بچانے کے لیے. تو مولانا یقیناً اس طرف ہی جائیں گے. نواز شریف صاحب جتنی مرضی کوشش کر لیں, لیکن یہ کہ مولانا کے اوپر ٹرسٹ بھی نہیں کیا جا سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسی پی ٹی آئی کی مخصوص نشستوں میں جو ہے وہ مولانا فریق ہے, وہ کہتے ہیں کہ ان کو نشستیں, مخصوص نشستیں نہیں ملنی چاہیے. مخصوص نشستوں کا کیس بھی چل رہا ہے. تو یہ دورہ میعاد جو ہے ابھی تک مولانا کی طرف سے مولانا اس سے پیچھے نہیں ہٹے. ہاں مولانا پیچھے ہٹ جائیں, سمجھ آئے کہ واقعی مولانا جو ہے اس وقت اپوزیشن کے ہاتھ کے ساتھ بیٹھے ہوئے. خیر ابھی طرف سے دونوں طرف سے عدم جو اعتماد ہے کا فقدان ہے وہ چل رہا ہے, اعتماد کا فقدان ہے. تو ابھی چیزیں آگے بڑھیں گی, لیکن اس وقت جو ہے احتجاج کی کال یا موومنٹ جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی. موسم بھی تھوڑا سا میٹر کر رہا ہے اس میں, ابھی چیزیں سیٹ ہونی ہیں. تو اس کے بعد جب موسم تھوڑا سا بہتر ہوگا تو پھر جا کے جو ہے وہ ایک پاکستان کی سیاست میں نئی جو لہر ہے وہ اٹھے گی. یہ آج کی ساری صورتحال تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. آپ کو اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو شیئر کرنا اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیے گا. اللہ حافظ.